नाजरीन, आज हमारे सामने हिंदुस्तान के जाने माने शायर, वो भी क्लासिकल शायर, नाजिम, और सबसे बड़ी बात कि ये रेडियो ब्रॉडकास्टर हैं। जी हाँ, मेरी मुराद आपके बिल्कुल रूबरू हैं अहमद अली बरकी साहब, जिनको क्लासिकी शायरी पर बहुत ही अबूर हासिल है और फिल बदिया अशार कहने में, कसीदा कहने में, नज़्म कहने में इनको महारत हासिल है। इन्होंने जब भी किसी की वफ़ात हुई तो उसके लिए ख़राज अक़ीदत पेश इन्होंने हमेशा मंसूब कलाम की सूरत में किया है। आज आपके रूबरू में बरकी साहब, मैं तहरीक बकाए उर्दू की जानिब से आपका इस्तकबाल करता हूँ। अपने तमाम अरकान की जानिब से बिलखसूस सरपरस्त आला जनाब सैयद फारूक शाह बुखारी, आप रूबरू रहें बरकी साहब। जी जी जी, तो मैं चाहूँगा कि आज हमारे नाजरीन आपसे इस्तिफ़ादा उठाएं, आपकी शख्सियत, आपके फ़न से, आपके इल्म और अदब से आपने ज़िंदगी भर जो सरमाया इकट्ठा किया है वो आज हमारे नाजरीन को आज आप ज़रूर महसूस करेंगे सुना के। तो सबसे पहले मैं चाहूँगा कि आप अपने इब्तदाई जो तालीमी मराहिल हैं वो किस तरह से गुजारे हैं, इब्तदाई तालीम कहाँ हासिल की है और ख़ुद आप कहाँ किस जगह से मंसूब है, कहाँ आपकी पैदाइश हुई है, तो फिर ये सिलसिला आगे चलेगा। जी बिस्मिल्लाह। पेश करता हूँ सभी अहबाब को अपना सलाम। पेश करता हूँ सभी अहबाब को अपना सलाम। बा मुसलमा अल्लाह अल्लाह बाबा रहमान राम राम। बा मुसलमा अल्लाह अल्लाह बाबा रहमान राम राम। मीरो गालिब हों कि हों पंडित दयाशंकर नसीम। मीरो गालिब हों कि हों पंडित दयाशंकर नसीम। मेरी नज़रों में सभी हैं लायक सद एहतराम। मेरी नज़रों में सभी हैं लायक सद एहतराम। अदब और अदीब नवाज़ी के सिलसिले में की कड़ी में तहरीक बकाए उर्दू के तमाम अरकान का इस बरक़ी नवाज़ी के लिए मैं सही में क़ल्ब से सपासगुज़ार हूँ। दीजिए खैर उन्हें इसके लिए परवरदिगार। और मैं चाहता हूँ कि कुछ इस ग्रुप के लिए और इस ग्रुप की खिदमत के लिए भी कुछ तअस्सुरात पेश कर दूँ। आज हैं इरफान आरिफ नाशिर उर्दू ज़बां। आज हैं इरफान आरिफ नाशिर उर्दू ज़बां। हैं वो तहरीक बकाए उर्दू की रूह रवां। हैं वो तहरीक बकाए उर्दू की रूह रवां। काबिल तौसीफ़ है उनका अदीबों से लगाव। काबिल तौसीफ़ है उनका अदीबों से लगाव। उनका ये हुस्न अमल है उनकी अज़मत का निशान। उनका ये हुस्न अमल है उनकी अज़मत का निशान। दिलनशी है ऑनलाइन गुफ्तगू का सिलसिला। दिलनशी है ऑनलाइन गुफ्तगू का सिलसिला। मरजए अहले नज़र है उनकी बदमाराइयाँ। मरजए अहले नज़र हैं उनकी बदमाराइयाँ। मुझसे जो दिल्ली में है एक शायर गोशा नशी। मुझसे जो दिल्ली में है एक शायर गोशा नशी। मुस्तहक़ है दाद की मुस्तहक़ हैं दाद की उनकी करम फरमाइयाँ। मुस्तहक़ हैं दाद की उनकी करम फरमाइयाँ। साथ उनका दे रहे हैं उनके जो रफ़क़ाए कार। साथ उनका दे रहे हैं उनके जो रफ़क़ाए कार। हैं वो उर्दू की रवायत के हकीकी पासबां। हैं वो उर्दू की रवायत के हकीकी पासबां। हैं बकाए उर्दू के तहरीक पे सरगर्म कार। हैं बकाए उर्दू की तहरीक में सरगर्म कार। जम्मू और कश्मीर के यकसा सभी पीरो जवां। जम्मू और कश्मीर के यकसा सभी पीरो जवां कर रहे हैं जो जहाँ भी खिदमत शेर व अदब कर रहे हैं। जो जहाँ भी खिदमत शेर व अदब उनका बरक़ी आदमी है सिर्फ दिल से कदरदान। ये था मेरा मंजूम ख़राज अक़ीदत इस ग्रुप के अरकान और नाज़मीन के लिए। अब मैं अपना तारुफ पेश कर रहा हूँ। मैं अहमद अली बरक़ी आदमी 25 दिसंबर 1954 ईस्वी को शहर आज़मगढ़ के मोहल्ला बाद बहादुर में पैदा हुआ। मैं
درجہ پنجم تک مدرسہ اسلامیہ باغ میر پیٹو آصف گنج شہر اعظم گڑھ کا تعلیم رہا۔ بعد ازاں شبلی ہائر سیکنڈری اسکول سے 10ویں کا امتحان پاس کرنے کے بعد انٹرمیڈیٹ کلاس سے لے کر ایم اے اردو تک شبلی نیشنل کالج اعظم گڑھ کا تعلیم رہا۔ میں نے 1969 میں ہائی اسکول، 1971 میں انٹرمیڈیٹ، 1973 میں بی اے اور 1975 میں ایم اے اردو کی سند حاصل کی اور شبلی کالج سے ہی 1976 میں بی ایڈ کیا۔ بعد ازاں مزید اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے 1977 میں دہلی آ کر جواہر لال نہرو یونیورسٹی دہلی میں ایم اے فارسی میں داخلہ لیا اور یہاں سے 1979 میں ایم اے فارسی کی سند حاصل کی اور بعد ازاں جواہر لال نہرو یونیورسٹی سے ہی پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی۔ میرے والد کا نام رحمت اللہ برق اور تخلص برق تھا، جو نائب رجسٹرار قانون گو کے عہدے پر فائز تھے۔ میرے والد ایک صاحب طرز اور قادر الکلام استاد سخن تھے، جنہیں جانشین داغ حضرت نور ناروی سے شرف تلمذ حاصل تھا۔ میرے بچپن کا بیشتر حصہ والد محترم کے سائے عاطفت میں گزرا۔ مجھے کہیں جانے کی اجازت نہیں تھی۔ بیشتر وقت والد صاحب کے فیض صحبت میں گزرتا تھا، جس سے میں نے بہت کچھ حاصل کیا اور آج میں جو کچھ ہوں ان کا علمی، قلمی اور روحانی تصرف ہے۔ میرا اصلی نام احمد علی اور تخلص والد کے تخلص برق کی مناسبت سے ہے، اس لیے سے برقی آدمی ہے۔ والد صاحب کے فیض صحبت کی وجہ سے شعری اور ادبی ذوق کی نشو و نما بچپن میں ہو گئی تھی، بفضل خدا جو اب تک جاری و ساری ہے۔ والد صاحب کے ساتھ مقامی طرحی نشستوں میں باقاعدگی سے شریک ہوتا رہا۔ اس وجہ سے تقریباً 15 سال کی عمر سے تبادمائی کرنے لگا۔ ادبی ذوق کا نقطۂ آغاز والد محترم کا فیض صحبت رہا اور میں نے جو کچھ بھی حاصل کیا انہیں کا فضا نظر اور روحانی تصرف ہے۔ ادب میں غزل میری محبوب ترین صنف سخن ہے۔ غزل سے قطع نظر مجھے موضوعاتی نظمیں لکھنے کا 2003 سے 2009 تک کافی شوق رہا اور میں نے اس عرصہ میں ماحولیات، سائنس اور مختلف عالمی دنوں کی مناسبت سے بہت کچھ لکھا، جو 6 سال تک مسلسل ہر ماہ ایک مقامی میگزین ماہنامہ سائنس میں شائع ہوتا رہا اور اتنی نظمیں لکھ ڈالیں کہ ایک مستقل شعری مجموعہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ مجھے یاد رفتگاں سے خاصی دلچسپی ہے، چنانچہ میں بیشتر شعراء، ادیبوں اور فنکاروں کے جمع وفات اور یوم تولد کی مناسبت سے اکثر و بیشتر لکھتا رہتا ہوں۔ اس سلسلے میں میں نے حضرت امیر خسرو، ولی دکنی، میر غالب، حالی، شبلی، سرسید احمد فراز، فیض، پروین شاکر، ناصر کاظمی، مظفر وارثی، شہریار، بابا اردو، مولوی عبدالحق، ابن عیشا، جگر، شکیل بدایونی، مجروح سلطان پوری، مہدی حسن، صادقین، مقبول فدا حسین اور حال ہی میں گلزار دہلوی اور مجتبی حسین کے سانحہ ارتحال پر بھی نظمیں لکھی۔ مجھے موضوعاتی نظمیں لکھنے کا بہت شروع سے شوق رہا ہے۔ اگر ان کو یکجا کر لیا جائے تو ان سے ایک ضخیم مجموعہ مرتب ہو سکتا ہے۔ اب تک میں نے تقریباً 400 سے 500 تک مشاہیر ادب پر منظوم تاثرات لکھے ہیں اور اس کے علاوہ جو باقاعدہ حیات ادیب شعرا ہیں ان پر بھی میں کچھ نہ کچھ لکھتا رہتا ہوں، لیکن عام طور سے میں منظوم تاثرات ہی لکھتا ہوں۔ مجھے منظوم تاثرات لکھنے میں زیادہ آسانی ہے بنسبت اس کے کہ میں نظم کر سکوں۔ فیض، طاہر، مجروح، جگر، حسرت فانی، پروین شاکر اور ناصر کاظمی وغیرہ میرے پسندیدہ شعرا ہیں
ادیبوں میں سر سید احمد خان اور شبلی نعمانی سے بےحد لگاؤ ہے۔ میں اردو ویب سائٹس اور فیس بک پر بہت فعال ہوں اور فیس بک پر میری 4000 سے زیادہ غزلیں اور نظمیں البم کی شکل میں موجود ہیں۔ موجودہ دور میں ادب اپنی منزل کی طرف رواں دوا ہے اور اس کی توسیع اور ترویج کے امکانات روشن ہیں۔ معاصرانہ چشمک اور گرو بندی فروغ زبان و ادب کی راہ میں سدراہ ہیں۔ خصوصیات سے بے نیاز ہو کر اگر ادبی تخلیق کی جائے اور اس میں خلوص بھی کار فرما ہو تو فروغ ادب کے امکانات مزید روشن ہو سکتے ہیں۔ میں اپنی خوبی بے نیازی کی وجہ سے کوشاں نشین رہ کر اپنے ادبی اور شعری ذوق کی تسکین کے لیے انٹرنیٹ اور دیگر وسائل ترسیل و ابلاغ کے وسیلے سے سرگرم عمل ہوں۔ میں اردو کی بیشتر ویب سائٹس اور فیس بک کے بے شمار فورم سے وابستہ ہوں۔ مجھے خوشامد پسندی اور زمانہ سازی نہیں آتی، اس لیے مقامی سطح پر غیر معروف ہوں۔ ہوتا زمانہ ساز تو سب جانتے مجھے، کیا ہوئے بے نیازی ہے دیوانہ پن میرا۔ ویب سائٹوں پہ لوگ ہیں خوش فہمی کے شکار، نا آشنائے حال ہیں ہمسایہ بھی میرے۔ ہوتے ہیں عرض حال، ہوتے ہیں ان کے نام پہ برپا مشاعرے، معیار شعر ان کی بلا سے گرے گرے، جن کا رسوخ ہے انہیں پہچانتے ہیں سب، ہم دیکھتے ہی رہ گئے باہر کھڑے کھڑے۔ جو ہیں زمانہ ساز وہ ہیں آج کامیاب، اہل کمال گوشے عزلت میں پڑے، زندہ تھے جب تو ان کو کوئی پوچھتا نہ تھا، ہر دور میں ملیں گے بہت ایسے سرفرے، برقی ستم ظریفی حالات دیکھیے، اب ان کے نام پر ہیں ادارے بڑے بڑے۔ یہ تلخ حقیقت ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا، غزل میری محبوب ترین صنف سخن ہے۔ میرے اسلوب سخن پر غیر شعوری طور سے غزل مسلسل کا رنگ حاوی ہے۔ گویا میری بیشتر غزلوں میں، جیسا کہ بعض احباب نے اس کی طرف اشارہ کیا، غزل کے قالب میں نظم یا مثنوی کا گمان ہوتا ہے، جو بعض احباب کی نظر میں محبوب اور بعض لوگوں کے خیال میں معیوب ہے۔ میرا شعور فکر و فن میرے ضمیر کی آواز ہے۔ میری غزلیں داخلی تجربات مشاہدات کا وسیلہ اظہار ہونے کے ساتھ ساتھ بقول جناب مولانا منظور احمد حدیث حسن بھی ہیں اور حکایت روزگار بھی۔ میں جس ماحول کا پروردہ ہوں، میری شاعری اس کے نشیب و فراز اور ناہمواریوں اور اخلاقی اقدار کے زوال کی عکاس ہے۔ میں جو کچھ اپنے ارد گرد دیکھتا یا محسوس کرتا ہوں اسے موضوع سخن بنانا اپنا اخلاقی اور سماجی فریضہ سمجھتا ہوں، جس کے نتیجے میں میری بیشتر شعری تخلیقات اجتماعی شعور کے بعد گشت کی آئینہ دار ہیں۔ میں کلاسیکی روایات کا پاسدار ہونے کے ساتھ ساتھ جدید عصری میلانات اور رجحانات کا بھی موضوع سخن بنانے سے گریز نہیں کرتا۔ حالات حاضرہ کے تناظر میں بیدار مغز سخنور اور قلمکار جس ذہنی کرب کا احساس کرتے ہیں، ان کی تخلیقات میں شعوری یا غیر شعوری طور سے اس کا اظہار ایک فطری اور ناگزیر امر ہے۔ چنانچہ ہے میرے اشعار عصری کرب کے آئینہ دار، قلب مستر ہے میرا سوز درون سے بے قرار۔ آپ پر ہوں گے اثر انداز جو بے اختیار، میری غزلوں میں ملیں گے شعر ایسے بے شمار۔ صفحہ قرطاس پر کرتا ہوں اس کو منتقل، داستانہ زندگی ہے میری برقی دلفگار۔ اردو زبان و ادب کی ترویج و اشاعت ہمارا قومی، ملی اور اخلاقی فریضہ ہے، جیسا کہ یہ تحریک بھی کر رہی ہے۔ اس ضمن میں مقامی اور علاقائی سطح پر ہمارے شاعروں، ادیبوں اور ارباب فکر نظر کی علمی و ادبی خدمات کی افادیت اپنی جگہ مسلم ہے، لیکن اردو زبان و ادب کے بین الاقوامی سطح پر فروغ میں معیاری اردو ویب سائٹوں کے کارہائے نمایاں حلقہ احباب فکر نظر میں، جنہیں انٹرنیٹ کی سہولت دستیاب ہے، اظہر میرا شمس ہے۔ خاکسار کو سب سے پہلے انٹرنیٹ کی دنیا میں متعارف کرانے میں جناب ستپال بھاٹیا کی ہندی ویب سائٹ
آپ کی غزل.blogspot.com کا کام نقش اول کا درجہ رکھتی ہے۔ اس سائٹ کی فہرست سے مجھے محترم سرور عالم راز سرور صاحب اور ان کا نام نامی، ان کا معیاری کلام اور ان کی سائٹ کا لنک نظر آیا، اور اس طرح میں ان کی شہرۂ آفاق ویب سائٹ اردو انجمن.com جو امریکہ میں ہے سے باقاعدہ روشناس ہوا، اور مجھے کہنے میں ذرا بھی تأمل نہیں ہے کہ میری انٹرنیٹ کی دنیا میں باقاعدہ طور پر رسائی اور ارباب فکر نظر سے شناسائی کا نقطۂ آغاز اردو انجمن.com ہے۔ سرور عالم راز سرور کا تبہر زبان و بیان ان کی اصلاح سخن ہے، جس کا کوئی جواب نہیں، اور جو میرے لیے مشعل راہ رہی ہے اور رہے گی۔ اردو انجمن کے بعد مجھ سے ناظم اردو جہاں محترمہ سارہ جبی صاحبہ نے رجوع کیا، اور یہ میرا دوسرا میدان عمل تھا اور انشاءاللہ ہمیشہ رہے گا۔ میری غزلوں کا طوری و معنوی حسن و جمال ان کی مخلصانہ، دلکش اور سحرانگیز تزئین کاری اور نقاشی کا مرہون منت ہے۔ ان کے بارے احساس سے کبھی سبکدوش نہیں ہو سکتا۔ میرا تیسرا پڑاؤ اردو بندن.com رہا، جو سعودی عرب میں واقع ہے، جہاں میں محترم صالح محمد باشوار صاحب کی شفقت سے بہرمند ہوا، جنہوں نے میری حوصلہ افزائی کے لیے ازراہ الرزق میری باضابطہ ویب سائٹ بنا دی اور مستقل طور سے بے لوث دستبرد زمانہ سے اس کی نگہداشت فرما رہے ہیں۔ خدا بزرگ برتر انہیں اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ اردو دنیا.net نے میں محترم مظفر صاحب سے بہت متاثر ہوں، جنہوں نے میری غیر معمولی تشویق اور حوصلہ افزائی فرمائی اور ہمیشہ حوصلہ افزا منصور اور منظوم اظہار خیال سے نوازتے رہے۔ دستک کے 12ویں شمارے میں خاکسار کے فکر فن پر ان کا مقصود تبصرہ ان کی شفقت و محبت کا آئینہ دار ہے۔ میں محترمہ سنیتا وک کی شام سخن.com جو لندن میں واقع ہے، جناب مہتاب قدر کی اردو گلبن.com جو سعودی عرب میں واقع ہے، آبجو.com اور کبھی کبھی اردو آرٹسٹ.com پر بھی اپنی خواہ فرسائی کے نقوش ثبت کرتا رہتا ہوں۔ مجھے بیرون ملک حلقے ارباب فکر نظر میں متعارف کرانے میں محترم حسن چشتی صاحب مقیم شکاگو، ان کے رفیق دینا انور خواجہ اور ہفت روزہ اردو لنک USA کا نہایت اہم رول رہا ہے۔ میری لوح دل پر سب ان کی شفقت کے نقوش لازوال ہیں۔ ان کی وساطت سے میں محترم سردار علی صاحب مقیم ٹورنٹو کینیڈا اور ان کی عالمگیر شہرت کی حامل شعر سخن.com سے روشناس ہوا، کہ مجھے مستقل اپنی شفقت سے نوازتے رہتے ہیں۔ محترم اعجاز عبید صاحب کی نوازشوں کے لیے بھی میں ان کا صمیم قلب سے سپاسگزار ہوں، جنہوں نے حال ہی میں ازراہ الرزق برقی شعائیں کے نام سے میری کچھ موضوعاتی نظموں کو، جو میرا خصوصی میدان عمل ہے، برقی کتاب کی شکل میں زیور طبع سے آن لائن آراستہ کیا۔ خدا بزرگ متعال ان کی ادبی و علمی خدمات کو شرف قبولیت عطا فرمائے۔ جب میں نے فیس بک سے رجوع کیا تو مجھے پتا چلا کہ شیدائی جان اردو کس طرح یہاں بھی اردو کے فروغ میں بقدر ظرف اپنے فکر و فن کے جوہر دکھا رہے ہیں، اور یہاں بھی شمع اردو اپنی آب و تاب کے ساتھ فکن ہے۔ فیس بک کی وساطت سے میں اردو مندل صغیر احمد جعفری صاحب اردو کے فروغ میں ان کی گراں قدر خدمات سے روشناس ہوا، اور یہاں موجود احباب ان کے دل پذیر کلام سے مستفید ہونے کا شرف حاصل ہوتا رہا۔ فیس بک پہ موجود مختلف ادبی گروہوں، خصوصاً اردو لٹریری فورم، انحراف، بزم امکان، اردو شاعری، محبت، گلکاریاں اور دیا گروپ کی ہفتہ وار فی البدی ترین نشستوں میں تبادمائی کرنے نے بھی میرے شعور فکر فن کو جلا بخشی، جس کے لیے ان کا ممنون ہوں۔ اس طرح فیس بک پر اور ڈیجیٹل ویب سائٹ پر جو ہے، شاید ہی کوئی ایسی ویب سائٹ یا فیس بک کا ایسا گروپ ہو جس تک میری شناسائی نہیں ہو۔ میں بعض اوقات اکثر سرچ کرتا رہتا ہوں تو میں خود کو
ऐसी जगह पाता हूँ जो जहाँ मेरा मुझे ख्वाब ख्याल में भी नहीं था। उर्दू क्या है, इस सिलसिले में मैंने मंजूम तअस्सुरात अपने कलमबंद किए हैं जो सामीन की नज़रें हैं। उर्दू है इम्तिजाजी रवायत की पासदार, उर्दू है इम्तिजाजी रवायत की पासदार, ये इत्तेहाद फ़िक्र नज़र की है यादगार, ये इत्तेहाद फ़िक्र नज़र की है यादगार। उर्दू ज़बां है जुमला ज़बानों का इम्तिजाज, उर्दू ज़बां है जुमला ज़बानों का इम्तिजाज। उर्दू अदब है मज़हर रुदाद रोज़गार, जमहूरियत की आज ये जिंदा मिसाल है, जमहूरियत की आज ये जिंदा मिसाल है। अल्फाज हर ज़बान के हैं बेशुमार, अल्फाज हर ज़बान के हैं इसमें बेशुमार। उर्दू अदब को जिन पे हमेशा रहेगा नाज, उर्दू अदब को जिन पे हमेशा रहेगा नाज। सर सैयद और हाली थे वो फ़ख्र रोज़गार, शेरुल अजम व शिबली की या सीरतुन नबी, शेरुल अजम व शिबली की या सीरतुन नबी। आलम में इंतखाब है उर्दू के शाहकार, दुनिया पे आश्कार है आज इसकी आबताब, दुनिया पे आश्कार है आज इसकी आबताब। गालिब ने शेर व नस्र को बख्शा जो वक़ार, गालिब ने शेर व नस्र को बख्शा जो वक़ार। सोदे दरू है मीर का एक मशर ख्याल, सोदे दरू है मीर का एक मशर ख्याल। है शायरी नज़ीर की आशोब रोज़गार, है शायरी नज़ीर की आशोब रोज़गार। थी दाग दहलवी की ज़बां सहल मुमतना, थी दाग दहलवी की ज़बां सहल मुमतना। थे मीर अनीस मरसिया गोई के शहरयार, थे मीर अनीस मरसिया गोई के शहरयार। उर्दू अदब में जिसकी नहीं है कोई मिसाल, उर्दू अदब में जिसकी नहीं है कोई मिसाल। इकबाल का कलाम है वो दुर्र शाहवार, इकबाल का कलाम है वो दुर्र शाहवार। बर्क़ आज़मी हो फैज़ हो अहमद फराज हो, बर्क़ आज़मी हो फैज़ हो अहमद फराज हो। अहद रवा में गुलशने उर्दू की थे बहार, अहद रवा में गुलशने उर्दू की थे बहार। आज़ाद है ये मज़हब व मिल्लत की क़ैद से, आज़ाद है ये मज़हब व मिल्लत की क़ैद से। हर जा मिलेंगे आपको उर्दू के जानसार, हर जा मिलेंगे आपको उर्दू के जानसार। मुंशी नवल किशोर हों या सर किशन प्रसाद, मुंशी नवल किशोर हों या सर किशन प्रसाद। तर्ज़ अमल से अपने थे उर्दू के पासदार, तर्ज़ अमल से अपने थे उर्दू के पासदार। चकबस्त हों फराख हों मुल्ला हो या नसीम, चकबस्त हों फराख हों मुल्ला हो या नसीम। उर्दू के जानसारों की लंबी है कतार, उर्दू के जानसारों की लंबी है कतार। अहद रवा में उर्दू है एक आलमी ज़बान, है इक़्तिदाए वक्त के कि उर्दू हो सुरखरू, है इक़्तिदाए वक्त की उर्दू हो सुरखरू। माहौल आओ मिलके करें इसका साजगार, माहौल आओ मिलके करें इसका साजगार। अहद रवा में उर्दू है एक आलमी ज़बान, अहद रवा में उर्दू है एक आलमी ज़बान। मद्दा जिसके बरक़ी हैं दुनिया में बेशुमार, मद्दा जिसके बरक़ी हैं दुनिया में बेशुमार। जैसा कि मैंने पहले अर्ज किया कि मेरा दायरा कार ख़ास तौर से मौज़ूआती शायरी रहा है। हाल ही में कोरोना वायरस की तबाहकारियाँ जिससे तमाम आलमी इंसानियत नाला है, उस सिलसिले में भी मैंने खमा फरसाई की है। मैं चाहता हूँ कि अब आप उससे भी समाज फरमाएं। चीन को अपना बनाया ऐसा कोरोना ने शिकार, चीन को अपना बनाया ऐसा कोरोना ने शिकार। हो गया सारे जहां में जिससे बरपा खल्फशार, हो गया सारे जहां में जिससे बरपा खल्फशार। इसके शर से मांगता है हर कसो नाकस पनाह, इसके शर से मांगता है हर कसो नाकस पनाह। इब्ने आदम के लिए रूह फरसा इसका वार, इब्ने आदम के लिए है रूह फरसा इसका वार। है ये मोहलिक वायरस सबके लिए सुहाने रूह, है ये मोहलिक वायरस सबके लिए सुहाने रूह। गुलशन हस्ती की है जिससे खिदा दीदा बहार, गुलशन हस्ती की है जिससे खिदा दीदा बहार। गिर रहे हैं औंधे मुंह दुनिया में शेयर मार्केट, गिर रहे हैं औंधे मुंह दुनिया में शेयर मार्केट। हो गए बर्बाद कितनों के न जाने कारोबार, हो गए बर्बाद कितनों के न जाने कारोबार।
दर्द-बर अंदाम है सारे जहां में इससे लोग, दर्द-बर अंदाम है सारे जहां में इससे लोग, है मुदिर असरात से इसके मुसाफिर बेकरार। ये किसानों की तरफ और मजदूरों की तरफ इशारा है। दर्द-बर अंदाम है सारे जहां में इससे लोग, है मुदिर असरात से इसके मुसाफिर बेकरार। हर हवाई अड्डे पर है अफरा तफरी आजकल, हर हवाई अड्डे पर है अफरा तफरी आजकल। जाने कब माहौल होगा फिर दोबारा साजगार, जाने कब माहौल होगा फिर दोबारा साजगार। दर्स इबरत है हमारे वास्ते फितरत से जंग, दर्स इबरत है हमारे वास्ते फितरत से जंग। दामने नौए बशर है आज जिससे तार तार, दामने नौए बशर है आज जिससे तार तार। खुद बनाकर वायरस से जौहरी हथियार अब, खुद बनाकर वायरस से जौहरी हथियार अब। अपनी बदआमालियों की झेलते हैं आप मार, अपनी बदआमालियों की झेलते हैं आज मार। आज तक इसका न था बरकी कोई वहम गुमा, आज तक इसका न था बरकी कोई वहम गुमा। जान ले लेंगे किसी की नज़ला खांसी और बुखार, जान ले लेंगे किसी की नज़ला खांसी और बुखार। चीन को अपना बनाया ऐसा कोरोना ने शिकार, हो गया सारे जहां में जिससे बरपा इंतशार। आजकल मेरे सर पर यही कोरोना सवार है और मेरे ख्याल में तमाम अहबाब भी इससे मुतासिर होंगे। इसलिए आजकल मेरी जितनी तख्लीक़ात हैं कहीं न कहीं शऊरी और गैर शऊरी तौर से बेशतर फिलबदी होती हैं, इसका इशारा मिलता है। एक और गज़ल समाअत फरमाएं इसी तनाजुर में। करता नहीं किसी से कहीं कोई प्यार अब, करता नहीं किसी से कहीं कोई प्यार अब। सबको सता रहा है गमे रोजगार अब, सबको सता रहा है गमे रोजगार अब। हर शख्स इन दिनों है खज़ा का शिकार अब, आज हर शख्स इन दिनों का है खज़ा का शिकार आज। नापैद जैसे हो गई फसले बहार अब, नापैद जैसे हो गई फसले बहार अब। खतरे में हुक्मरानों का है इक़्तिदार अब, खतरे में हुक्मरानों का है इक़्तिदार अब। सारे जहां में जिससे है खल्फशार अब, सारे जहां में जिससे है खल्फशार अब। कोरोना ने सबको हाल से बेहाल कर दिया, कोरोना ने सबको हाल से बेहाल कर दिया। ख्वाबो ख्याल जैसे हों सब्र करार अब, ख्वाबो ख्याल जैसे हों सब्र करार अब। औकात क्या है अपनी पता सबको चल गया, औकात क्या है अपनी पता सबको चल गया। एक वायरस की जद में है सब कारोबार अब, एक वायरस की जद में है सब कारोबार अब। देखिए ना इसको मजहबी ऐनक से मीडिया जो आजकल देख रहा है, देखिए ना इसको मजहबी ऐनक से मीडिया। कोरोना बना रहा है सभी को शिकार अब, कोरोना बना रहा है सभी को शिकार अब। दुनिया का जिससे दरहमो बरहम निजाम है, दुनिया का जिससे दरहमो बरहम निजाम है। तादाद मरने वालों की है बेशुमार अब, तादाद मरने वालों की है बेशुमार अब। मस्जिद में आके घर से न रखे कोई कदम, मस्जिद में आके घर से न रखे कोई कदम। ऐलान हो रहा है यही बार बार अब, ऐलान हो रहा है यही बार बार अब। वहशत ज़दा हैं हाथ मिलाने से आज लोग, वहशत ज़दा हैं हाथ मिलाने से आज लोग। करते थे दिल लगी जो वह है दिल फिगार अब, करते थे दिल लगी जो वह है दिल फिगार अब। सर पर सवार जिनके था अब तक जुनून शौक, सर पर सवार जिनके था अब तक जुनून शौक। किस पर करेंगे जान वो अपनी निसार अब, किस पर करेंगे जान वो अपनी निसार अब। तफरीगाह करते थे तफरी सब जहां, तफरीगाह करते थे तफरी सब जहां। सुनसान सब पड़े हैं वहां मर्गदार अब, सुनसान सब पड़े हैं वहां मर्गदार अब। मिलती नहीं नजर से नजर और दिल से दिल, मिलती नहीं नजर से नजर और दिल से दिल। उशाक जैसे बैठे हों सब सोगवार अब, उशाक जैसे बैठे हों सब सोगवार अब। मासूर सब हैं अपने ही घर के हिसार में, मासूर सब हैं अपने ही घर के हिसार में। करता नहीं किसी का कोई इंतजार अब, करता नहीं किसी का कोई इंतजार अब। देते हैं सब ये पुरसिश अहवाल का जवाब, देते हैं सब ये पुरसिश अहवाल का जवाब।
اپنے ہی گھر میں قید ہے یہ خاکسار اب، اپنے ہی گھر میں قید ہے یہ خاکسار اب، ہے صرف اپنی جان کی لاحق سبھی کا فکر، ہے صرف اپنی جان کے لاحق سبھی کا فکر، برقی نہیں کسی کے کوئی غم گسار اب، برقی نہیں کسی کا کوئی غم گسار اب۔ جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ غزل کا نقطہ آغاز حدیث دلبری ہے، جو اب حیات و کائنات کے وسیع موضوعات کا احاطہ بھی کرتا ہے۔ تو ایک غزل جو حدیث دلبری سے عبارت ہے وہ بھی سماعت فرمائے۔ تو صحیح معنی میں کلاسیکی شاعری کا جو حسن ہے وہ غزل اور تغزل کے اندر ہی موجود ہے، حالانکہ حالات حاضرہ کی شاعری بھی ایک اہم جز ہے، لیکن بہرحال جو شعریت ہے، جو غنائیت ہے، جو سالم ممتنع ہے، وہ سب کلاسیکی شاعری کا درہ امتیاز ہے۔ بہرحال میری یہ غزل کلاسیکی شاعری کی نمائندگی کرتی ہے۔ کیف و مستی سے ہیں سرشار تمہاری آنکھیں، کیف و مستی سے ہیں سرشار تمہاری آنکھیں، دیتی ہیں دعوت دیدار تمہاری آنکھیں، دیتی ہیں دعوت دیدار تمہاری آنکھیں، ہو گئی سلب اسی دن سے میری طاقت صبر، ہو گئی سلب اسی دن سے میری طاقت صبر، مجھ سے جس دن سے ہوئی چار تمہاری آنکھیں، مجھ سے جس دن سے ہوئی چار تمہاری آنکھیں، ان سے روشن ہے میری شمع شبستان حیات، ان سے روشن ہے میری شمع شبستان حیات، ہے میری مونس و غمخوار تمہاری آنکھیں، ہے میری مونس و غمخوار تمہاری آنکھیں، دیکھتا رہتا ہوں میں ساکت و صامت ان کو، دیکھتا رہتا ہوں میں ساکت و صامت ان کو، ہوتی ہیں جب کبھی خوبار تمہاری آنکھیں، ہوتی ہیں جب کبھی خوبار تمہاری آنکھیں، دیتی ہیں اذن سفر مجھ کو بیک جنبش چشم، دیتی ہیں اذن سفر مجھ کو بیک جنبش چشم، ہے میرے وقت کی رفتار تمہاری آنکھیں، ہے میرے وقت کی رفتار تمہاری آنکھیں، میں کہوں یا نہ کہوں اہل نظر پر ہے آیا، میں کہوں یا نہ کہوں اہل نظر پر ہے آیا، حسرت دل کہیں اظہار تمہاری آنکھیں، حسرت دل کہیں اظہار تمہاری آنکھیں، کھول کر جلوہ گہے ناز میں دروازے دل، کھول کر جلوہ گہے ناز میں دروازے دل، دل پہ کرتی ہیں میرے وار تمہاری آنکھیں، دل پہ کرتی ہیں میرے وار تمہاری آنکھیں، لذت کام و دہن سب کے لیے ہیں یکساں، لذت کام و دہن سب کے لیے ہیں یکساں، باعث گرمی بازار تمہاری آنکھیں، باعث گرمی بازار تمہاری آنکھیں، آتش رشک و حسد، آتش رشک میں جل بھل کے ہوئی ہے اندھی، آتش رشک میں جل بھل کے ہوئی ہے اندھی، دیکھ کر نرگس بیمار تمہاری آنکھیں، دیکھ کر نرگس بیمار تمہاری آنکھیں، روح فرسا ہے جدائی کے تصور برقی، روح فرسا ہے جدائی کے تصور برقی، کرتی ہیں خواب سے بیدار تمہاری آنکھیں، کرتی ہیں خواب سے بیدار تمہاری آنکھیں۔ ہاں ایک غزل اور سماعت فرمائیں۔ ہے جو کرنا تو کرو ورد ہنر کی باتیں، ہے جو کرنا تو کرو ارد ہنر کی باتیں، نہ کرو مجھ سے ادھر اور ادھر کی باتیں، نہ کرو مجھ سے ادھر اور ادھر کی باتیں، غم دو ناز و ادا تیر نظر کی باتیں، غم دو ناز و ادا تیر نظر کی باتیں، تم سے کیسے میں کہوں زخم جگر کی باتیں، تم سے کیسے میں کہوں زخم جگر کی باتیں، رکھنا اس بات کا ہر حال میں تم پاس و لحاظ، رکھنا اس بات کا ہر حال میں تم پاس و لحاظ، گھر سے باہر نہ چلی جائیں یہ گھر کی باتیں، گھر سے باہر نہ چلی جائیں یہ گھر کی باتیں، دل میں جو بات ہے بے خوف کہو وہ مجھ سے، دل میں جو بات ہے بے خوف کہو مجھ سے، خوب ہیں نخل محبت کے ثمر کی باتیں، خوب ہیں نخل محبت کے ثمر کی باتیں، میں ہوں سائے کی طرح ساتھ تمہارے ہر دم، میں ہوں سائے کی طرح ساتھ تمہارے ہر دم، سامنے میرے نہ کرنا کبھی ڈر کی باتیں، سامنے میرے نہ کرنا کبھی ڈر کی باتیں، جب سے آیا نظر جلوے زیبا تیرا، جب سے آیا نظر جلوے زیبا تیرا، تب سے میں بھول گیا شمس و قمر کی باتیں، تب سے میں بھول گیا
शम्स कमर की बातें, थे कभी हाशिया बरदार जो मेरे बरकी, थे कभी हाशिया बरदार जो मेरे बरकी, मुझसे करते हैं वह लाल गुहर की बातें, मुझसे करते हैं वह लाल गुहर की बातें। अब फिर करुणा मेरे सर पर सवार है, और इसी जमीन में दूसरे गजल समाप्त फरमाए, सबके हैं विर्द ज़बां करुणा से डर की बातें, सबके हैं विर्द ज़बां करुणा से डर की बातें, होती है रूह फना सुन के सफर की बातें, होती है रूह फना सुन के सफर की बातें, भूख और प्यास से दम तोड़ दिया है जिसने, भूख और प्यास से दम तोड़ दिया है जिसने, कैसे मैं उसके करूं लफ्ज़ जिगर की बातें, कैसे मैं उसके करूं लफ्ज़ जिगर की बातें। आजकल नाना जमी मिलना भी एक नेमत है, आजकल नाने जमी मिलना भी एक नेमत है, ऐसे आलम में न कर लुक़्मे तर की बातें, ऐसे आलम में न कर लुक़्मे तर की बातें। ईद कैद खाने से भी बदतर है मेरे घर की फजा, कैद खाने से भी बदतर है मेरे घर की फजा, लॉकडाउन में न कर शाम सहर की बातें, लॉकडाउन में न कर शाम सहर की बातें। वक्त के साथ गवारा नहीं चलना जिनको, वक्त के साथ गवारा नहीं चलना जिनको, कर रहे हैं वो दवाओं के असर की बातें, कर रहे हैं वो दवाओं के असर की बातें। नजर आता नहीं जिनको किसी मजबूर का हाल, नजर आता नहीं जिनको किसी मजबूर का हाल, करते हैं अपनी वो बस फतह जफर की बातें। जहर है फिरका परस्ती का रगों में जिनकी, जहर है फिरका परस्ती का रगों में जिनकी, कर रहे हैं वो फकत फितना और शर की बातें, कर रहे हैं वो फकत फितना और शर की बातें। हैं सभी मसलत अंदेश सहाफ़ी बरकी, है सभी मसलत अंदेश सहाफ़ी बरकी, चैनलों पर हैं इधर और उधर की बातें, चैनलों पर हैं इधर और उधर की बातें। मैंने एक काम और भी किया है, मंजूम तर्जुमों का, फारसी से मंजूम तर्जुमा, उसमें इमाम हुसैनी की कुछ गज़लों का तर्जुमा किया है, उसके अलावा अमीर खुसरो की भी एक गज़ल फारसी गज़ल का मंजूम उर्दू तर्जुमा किया है उसी रदीफ के अंदर। मैं चाहता हूं कि आप ये भी सुने, ये काम बहुत कम लोगों ने किया है। और पहले मैं अमीर खुसरो की फारसी गज़ल पढ़ता हूँ। ये अमीर खुसरो की फारसी गज़ल है। आब्र मी बारदो मन मी शवामद यार जुदा, आब्र मी बारदो मन मी शवामद यार जुदा, चुन खुरम दिल बचरिन रूह दिलदार जुदा, अब्रो बारानो मनो यार शतादे बेवदा, मन जुदा गिरजे कुरान आब्र जुदा यार जुदा, सब्ज़े नो खीज़ो हवा गर्मो बुस्ता सरसाब्ज, बुलबुले रूह सियाह मंदे दे गुलदार जुदा, ऐ मरा दर तहे हर मूय बदुल्फत बंदी, चेकुनी बंद बंदम हमें खिबार जुदा, दीदे अज बहरत हो खुनबार शुदई मर्द में चाशन, मर्दमी कुन मशवज दीदा खुनबार जुदा, नेमते दीदा नखा हम के बेमानत पसदिन, मंद चुन दीदे अजम नेमते दीदार जुदा, दीदे सत रखने शुद अब बहरत तो खाकी दरहत, दूध पर गिरो पेकुन रखने दीवार जुदा, मीदे हम जान जन मरो अजमन जगरत पावर नीस, पीशदन ख्वाही बसतन को निगहदार जुदा, हुस्न तो दीर न पायत जो तुझे खुसरू रफ्ती, गुलबसी दीर न मानत जो शुदल खार जुदा। अब यही इसी गजल का मंजूर उर्दू तर्जुमा फरमाया। अब्रे बारह में है अब मुझसे मेरा यार जुदा, यह है अमीर खुसरो की फारसी गजल का जो मैं भी पढ़ी है उर्दू तर्जुमा। अब्रे बारह में है अब मुझसे मेरा यार जुदा, क्या करूं ऐसे में जब मुझसे हो दिलदार जुदा, क्या करूं ऐसे में जब मुझसे हो दिलदार जुदा, छोड़कर जाता है बारिश में मुझे यार मेरा, छोड़कर जाता है बारिश में मुझे यार मेरा, मैं अलग रोता हूँ रोता है अलग यार मेरा, मैं अलग रोता हूँ रोता है अलग यार मेरा जुदा, बाग सरसब्ज है मौसम हंसी सबदा जमा, बाग सरसब्ज है मौसम हंसी सबदा जमा, रहते हैं ऐसे में बुलबुलो गुलजार जुदा, तूने रखा था जुल्फों में गिरफ्तार मुझे, तूने कर रखा था जुल्फों में गिरफ्तार मुझे, कर दिया क्यों मुझे इस बंद से एक बार जुदा, कर दिया क्यों मुझे इस बंद से एक बार जुदा, चश्मे पूर्णम मेरी खूंबार है ये तेरे लिए, चश्मे पूर्णम मेरी खूंबार है ये तेरे लिए, तुझसे रह सकता नहीं
دیدہ خوبار جدا، تجھ سے رہ سکتا نہیں دیدہ خوبار جدا، کیا کروں گا میں یہ اب آنکھ کے نعمت لے کر، کیا کروں گا میں یہ اب آنکھ کے نعمت لے کر، مجھ سے ہو جائے گی جب نعمت دیدار جدا، درمیاں آنکھوں کے ہیں سینکڑوں پردے حائل، درمیاں آنکھوں کے ہیں سینکڑوں پردے حائل، لوٹ آ جل تو اب کر دے دیوار جدا، جان دے دوں گا اگر چھوڑ کے تو مجھ کو گیا، جان دے دوں گا اگر چھوڑ کے تو مجھ کو گیا، تجھ میں ہے جان میری مجھ سے نہ ہو یار جدا، تجھ میں ہے جان میری مجھ سے نہ ہو یار جدا، حسن باقی نہ رہے گا تیرا خسرو کے بغیر، حسن باقی نہ رہے گا تیرا خسرو کے بغیر، گل سے ہرگز نہیں رہ سکتا ہے گلزار جدا، گل سے ہرگز نہیں رہ سکتا ہے گلزار جدا۔ علامہ اقبال کی ایک نظم فارسی میلاد آدم، میں فارسی شعر سے قطع نظر کرتے ہوئے میں اس کا مظلوم ترجمہ پڑھ رہا ہوں، حضرت سماعت فرمائیں۔ عشق بولا چیخ کر، نظم کا عنوان اقبال کی میلاد آدم۔ عشق بولا چیخ کر خون جگر پیدا ہوا، عشق بولا چیخ کر خون جگر پیدا ہوا، کانپ اٹھا حسن ایک صاحب نظر پیدا ہوا، آیا فطرت کو یہ غصہ عالم مجبور سے، آیا فطرت کو یہ غصہ عالم مجبور سے، ایک خوگر خود شکن اور خود نگر پیدا ہوا، یہ خبر پہنچی شبستان ازل کو تہر سے، یہ خبر پہنچی شبستان ازل کو تہر سے، پردہ دارو اب ڈرو ایک پردہ در پیدا ہوا، پردہ دارو اب ڈرو ایک پردہ در پیدا ہوا، زندگی کی گود میں تھی خود سے بے خود آرزو، زندگی کی گود میں تھی خود سے بے خود آرزو، جب ہوئی بیدار ایک عالم دیگر پیدا ہوا، زندگی بولی غمی پر تپ رہی تھی عمر بھر، زندگی بولی غمی پر تپ رہی تھی عمر بھر، گنبد دینا میں تب جا کے در پیدا ہوا، گنبد دینا میں تب جا کے در پیدا ہوا۔ فارسی کلام کے یہ تھے منظوم تراجم، میں نے کچھ موضوعاتی نظمیں بھی لکھی ہیں اور یاد رفتگاں کے تحت بھی نظمیں لکھی ہیں۔ اب گلوبل وارمنگ جس نے کورونا وائرس کے تحت عام عالم کو اپنی گرفت میں رکھا ہے، اس پہ ایک نظم فرمائیں۔ آج تک کی یہ ایسے موضوعات ہیں جن پر اردو شاعری میں بہت کم لوگوں نے فرسائی کی ہے۔ آج تک کی دشمن جاں ہے گلوبل وارمنگ، آج تک کی دشمن جاں ہے گلوبل وارمنگ، روز و شب آتش بدامہ ہے گلوبل وارمنگ، روز و شب آتش بدامہ ہے گلوبل وارمنگ، زد میں ہے اس کی ہمیشہ آب و آتش خاک و باد، زد میں ہے اس کی ہمیشہ آب و آتش خاک و باد، آتش سیال و سودا ہے گلوبل وارمنگ، آتش سیال و سودا ہے گلوبل وارمنگ، لوگ قبل وقت مرگ فاجعہ کے ہیں شکار، لوگ قبل وقت مرگ فاجعہ کے ہیں شکار، داستان غم کا عنوان ہے گلوبل وارمنگ، داستان غم کا عنوان ہے گلوبل وارمنگ، آئی پی سی سی نے کر دی یہ حقیقت بے نقاب، آئی پی سی سی نے کر دی یہ حقیقت بے نقاب، سب کی بربادی کا سامہ ہے گلوبل وارمنگ، سب کی بربادی کا سامہ ہے گلوبل وارمنگ، گرین ہاؤس گیس کا اخراج ہے سوہن روح، گرین ہاؤس گیس کا اخراج ہے سوہن روح، انقلاب نظم دورہ ہے گلوبل وارمنگ، برف کے تودے پگھلتے جا رہے ہیں مستقل، برف کے تودے پگھلتے جا رہے ہیں مستقل، ایک ہلاکت خیز طوفان ہے گلوبل وارمنگ، ایک طوفان حوادث آ رہا ہے بار بار، ایک طوفان حوادث آ رہا ہے بار بار، ہے شامت اعمال انسان ہے گلوبل وارمنگ، ہے پریشان حال ہر زیرو اس سے مستقل، دشمن انسان و حیوان ہے گلوبل وارمنگ، ہے دیگرگوں آج کل ہر وقت موسم کا مزاج، ہر گھڑی ایک خطرے جاں ہے گلوبل وارمنگ، ہے خدا دیدہ گلستان برگ گل غارت فصل بہاراں ہے گلوبل وارمنگ، ہر کوئی جس کے اثر سے کھا رہا ہے پیچتاب، ہر کوئی جس کے اثر سے کھا رہا ہے پیچتاب، ایسی آفت جاں ہے گلوبل وارمنگ، ایک ایسی آفت جاں ہے گلوبل وارمنگ، جس کا پیمانے کیوٹو سے ہی ہوگا ستیہ، جس کا پیمانے کیوٹو سے ہی ہوگا ستیہ، اجتماعی ایسا نقصہ ہے گلوبل وارمنگ، اجتماعی ایسا نقصہ ہے گلوبل وارمنگ، ہے ضرورت عالمی تحریک کی اس کے لیے، ہے ضرورت عالمی تحریک کی اس کے لیے،
سوزو ساز باد بارہ ہے گلوبل وارمنگ، سوزو ساز باد بارہ ہے گلوبل وارمنگ، ہے عناصر میں توازن باعث نظم جہاں، ہے عناصر میں توازن باعث نظم جہاں، ساز فطرت پر غزل خواں ہے گلوبل وارمنگ، ساز فطرت پر غزل خواں ہے گلوبل وارمنگ، جائے تو جائے کہاں نوع بشر احمد علی، جائے تو جائے کہاں نوع بشر احمد علی، جس طرف دیکھو نمایاں ہے گلوبل وارمنگ، جس طرف دیکھو گلوبل وارمنگ نمایاں ہے گلوبل وارمنگ۔ اوزون ہول جو آسمان اور زمین کے بیچ ہمارے بالکل سایہ افغن ہے، جو سورج کی شعاؤں سے ہمیں محفوظ رکھنا ہے، اوزون ہول، اس کی تابکاریاں بھی آج تک بڑھتی جا رہی ہیں، اس پر ایک نقصان تو میں بڑھ رہا ہے گرین ہاؤس گیس سے اوزون ہول، بڑھ رہا ہے گرین ہاؤس گیس سے اوزون ہول، اب نہیں اخراج پہ اس کے کسی کا کنٹرول، اب نہیں اخراج پر اس کے کسی کا کنٹرول، ہو رہی ہے فضا مسموم اس سے دن بدن، ہو رہی ہے فضا مسموم اس سے دن بدن، ہے اثر انداز ابنائے وطن پہ ایروسول، ہے اثر انداز ابنائے وطن پر، یہ سب اصطلاح ہیں، ہے اثر انداز ابنائے وطن پہ ایروسول، اس کی الٹرا وائلٹ کرنیں مضر ہیں اس قدر، اس کی الٹرا وائلٹ کرنیں مضر ہیں اس قدر، جسم کے خلیوں میں ہو جاتا ہے پیدا ان سے خول، کوئی ہے سرطان اور کوئی تنفس کا شکار، کوئی ہے سرطان اور کوئی تنفس کا شکار، ہے اہم اس کا گلوبل وارمنگ میں ایک رول، ہے اہم اس کا گلوبل وارمنگ میں ایک رول، خود بچیں اس کے اثر سے اور لوگوں کو بچائیں، خود بچیں اس کے اثر سے اور لوگوں کو بچائیں، زندگی انمول ہے جس کا نہیں ہے کوئی مول، زندگی انمول ہے جس کا نہیں ہے کوئی مول، ہے اگر درکار حفظان صحت سب کے لیے، ہے اگر درکار حفظان صحت سب کے لیے، چاہیے سب کا بقائے باہمی ہو ایک گول، چاہیے سب کا بقائے باہمی ہو ایک گول، صرف باتوں سے نہیں ہو سکتا اس کا سدباب، صرف باتوں سے نہیں ہو سکتا اس کا سدباب، ہوگا پیمانے کیوٹو سے ہی اس پر کنٹرول، آئیے مل کر منائیں عالمی اوزون ڈے، آئیے مل کر منائیں عالمی اوزون ڈے، ہم نے عالم کا ہے ضامن اتحاد اور میل جول، یوں ہی گر بڑھتی رہی برقی گلوبل وارمنگ، اس گرمی سے پگھل جائے گا ایک دن نارتھ پول، اس کی گرمی سے پگھل جائے گا ایک دن نارتھ پول۔ یہ ہے میری شاعری کا ایک نمونہ، حالات حاضرہ پہ ایک قدر عثمت فرمائیں۔ سکون قلب کسی کو نہیں میسر آج، سکون قلب کسی کو نہیں میسر آج، شکست خواب ہے ہر شخص کا مقدر آج، شکست خواب ہے ہر شخص کا مقدر آج، ہے وضع حال میری کیوں یہ بد سے بدتر آج، ہے وضع حال میری کیوں یہ بد سے بدتر آج، امیر شہر کے بدلے ہوئے ہیں تیور آج، امیر شہر کے بدلے ہوئے ہیں تیور آج، ہر ایک شخص ہے اپنے حصار میں محصور، ہر ایک شخص ہے اپنے حصار میں محصور، ہے سب کے در پہ آزار وہ ستمگر آج، ہے سب کے در پہ آزار وہ ستمگر آج، کیا ہے گردش دورہ نے در بدر سب کو، کیا ہے گردش دورہ نے در بدر سب کو، جو سب نے پہلے تھا وہ پاؤں میں ہے چکر آج، جو سب نے پہلے تھا وہ پاؤں میں ہے چکر آج، سمجھ رہا تھا جسے خیر خواہ میں اپنا، وہی ہے دشمن جاں میرا سب سے بڑھ کر آج، فصیل شہر کے اندر سے کتنے اہل ہنر، فصیل شہر کے اندر سے کتنے اہل ہنر، نہیں ہے جن سے شناسا کوئی باہر آج، نہیں ہے جن سے شناسا کوئی بھی باہر آج، وہ درس لیتے نہیں جنگ کربلا سے کوئی، وہ درس لیتے نہیں جنگ کربلا سے کوئی، جو سب شکن تھے وہ ہے دشمنوں سے شستر آج، جو سب شکن تھے وہ ہے دشمنوں سے شستر آج، وہ قوم کیسے ترقی کرے گی دنیا میں، وہ قوم کیسے ترقی کرے گی دنیا میں، نہیں ہے جس کا کہیں کوئی ایک رہبر آج، نہیں ہے جس کا کہیں کوئی ایک رہبر آج، بکھر کے رہ گیا کچھ جن کا اپنا شیرازہ، بکھر کے رہ گیا کچھ جن کا اپنا شیرازہ، سمجھ رہے ہیں کہ ہے وقت کے سکندر آج، سمجھ رہے ہیں کہ ہے وقت کے سکندر آج، اگر محاسبہ اپنا کریں تو پائیں گے، اگر محاسبہ اپنا کریں تو پائیں گے، نہیں ہے ہم سے جہاں میں کوئی یہ پتھر آج، نہیں ہے ہم سے جہاں میں کوئی بھی پتھر آج، جو اپنے ہاتھ سے کشتی جلاتے تھے اپنی،
جو اپنے تلمیذ سمجھ فرمائیں جو اپنے ہاتھ سے کشتی جلاتے تھے اپنی، نہیں ملیں گے کہیں ایسے وہ قلندر آج، نہیں ملیں گے کہیں ایسے وہ قلندر آج، دکھا رہا مجھے سب باغ جو برقی، دکھا رہا ہے مجھے سب باغ جو برقی، وہ لے کے پھرتا ہے کیوں آستے میں خنجر آج، وہ لے کے پھرتا ہے کیوں آستے میں خنجر آج۔ حدیث تربیت سے عبارت غزل سماعت فرمائیں، وہ ہے آج بالائے بام اللہ اللہ، وہ ہے آج بالائے بام اللہ اللہ، میں عشق کا لے کے جام اللہ اللہ، میں عشق کا لے کے جام اللہ اللہ، مجھے کر دیا خود سے بے خود انہوں نے، مجھے کر دیا خود سے بے خود انہوں نے، نگاہوں سے دے کر پیام اللہ اللہ، نگاہوں سے دے کر پیام اللہ اللہ، یہ میرے لیے مجدے جاں فضا ہے، یہ میرے لیے مجدے جاں فضا ہے، ملیں گے وہ اب صبح شام اللہ اللہ، ملیں گے وہ اب صبح شام اللہ اللہ، نہ ہوگا کبھی تشنہ کامی کا شکوہ، نہ ہوگا کبھی تشنہ کامی کا شکوہ، وہ دے کر گئے یہ پیام اللہ اللہ، وہ دے کر گئے یہ پیام اللہ اللہ، رہیں اپنے وعدے پہ ثابت قدم، وہ رہیں اپنے وعدے پہ ثابت قدم، وہ رہے ان کا لطف دوام اللہ اللہ، رہے ان کا لطف دوام اللہ اللہ، کہ سنتے نہ تھے اپنی عرض تمنا، وہ لیتے ہیں اب میرا نام اللہ اللہ، وہ لیتے ہیں اب میرا نام اللہ اللہ، میرے خانہ دل میں ہے جلوہ فرما جو ہے مثل ماہ تمام اللہ اللہ، تھا اب تک گرفتار زلفوں میں جن کی، وہ ہے اب میرے زیر دام اللہ اللہ، وہ ہے اب میرے زیر دام اللہ اللہ، کہاں میں کہاں ان کی برقی نمازی، وہ کرتے ہیں مجھ کو سلام اللہ اللہ۔ اب آپ مجھ سے یہ فرمائش کر رہے ہیں میں نثر میں کچھ کہوں، تو نثر میں میرے لیے کچھ کہنا مشکل ہے، میں جو کچھ اظہار خیال کرتا ہوں وہ نظمی کے اندر کرتا ہوں۔ اردو ہماری مادری زبان ہے اور جو آج کل ایک بحرانی دور سے گزر رہی ہے، بچپن ہی سے ہمارے بچے پبلک اسکول میں چلے جاتے ہیں اور وہاں جانے کے بعد عام طور سے اردو وہاں سبجیکٹ نہیں ہوتا، اور نتیجے کے طور پر وہ قرآن یا عربی تو پڑھ لیتے ہیں لیکن اردو رسم الخط سے نابلد اور ناشناس ہوتے ہیں۔ وقت کی ایک اہم ضرورت ہے کہ ہم اپنی توجہ اس طرح مقبول کریں تاکہ اردو زندہ رہے، ورنہ اگر یہی صورتحال رہی تو ہماری مادری زبان ایک قصے پارینہ ہو کر رہ جائے گی، اور اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور خاص طور سے وہ احباب، وہ پروفیسر حضرات، وہ لوگ جو اردو کی روٹیاں کھاتے ہیں، بیشتر وہی لوگ ایسے ہیں، ان میں میں بھی ایک شریک ہوں اس میں جو ہے، اور کہ جو لوگ اس طرح توجہ نہیں ہے، یہی وجہ ہے کہ اب لوگ رسم الخط نہیں جانتے، اگر شاعری بھی کرتے ہیں تو فیس بک پر یا ڈیجیٹل دنیا میں تو رومن میں وہ کہانیاں لکھتے ہیں، جو ہے رسم الخط سے لوگ نابلد اور ناشناس ہوتے جا رہے ہیں، تو اس کی طرف توجہ دینے کی بہت ضرورت ہے، اور اس سلسلے میں تحریک بقائے اردو جو کارہائے نمایاں انجام دے رہی ہے وہ اظہر من الشمس ہے، اور میں اس گروپ کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہوگی۔ یہ ایک بہت بڑا ادبی فریضہ ہے جو تحریک بقائے اردو ادا کر رہی ہے، اس کے لیے محبی عرفان عارف، ان کے رفقائے کار سبھی خصوصی مبارکباد کے مستحق ہیں، میں انہیں اس کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ اس طرف بھی توجہ لوگوں کی مبذول کرائیں، تاکہ ہم جس زبان پر فخر کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ یہ ہماری مادری زبان ہے، بلکہ یہ اردو جو ہے سب کی زبان ہے، اس میں سب کا مختلف اقوام کا صحیح مذہب ملت کے لوگوں کا خون جگر شامل ہے۔ اگر ایک طرف میر، غالب، مومن، حسرت جگر نے اپنے خون جگر سے اس زبان کی آبیاری کی ہے، تو وہیں چکبس، ملا، پنڈت دیا شنکر نسیم، سرکشن پرساد وغیرہ نے بھی اس کی بہت خدمت کی ہے، اور اردو کے محسن میں سب سے بڑا محسن منشی نول کشور کو مانتا ہوں۔ اردو، عربی، فارسی کا ہمارا جتنا
क्लासिकल लिटरेचर है, जो कुछ है उन्होंने महफूज कर दिया। खुदा उन्हें गरीक रहमत करे। मुंशी नवल किशोर जिस तरह से जो है जिस उर्दू की खिदमत कर रहे थे, वो आम तौर से जो है वो मजहबी तकद्दुस का बहुत लिहाज करते थे कि अगर कोई कातिब कुरान लिख रहा है तो उससे कहते थे कि पहले तुम वजू करो, बावजू होके इस काम को अंजाम दो। तो जितनी खिदमत गैर मुस्लिम हजरात ने की है, और ख़ास तौर से पंडित दयाशंकर नसीम ने जो गुलजार नसीम लिखी, या फराख ने, मुल्ला ने, चकबत ने, ये गैर मामूली काम है। और उर्दू को सबसे ज़्यादा नुकसान इससे पहुंचा तक़सीम के बाद, जब लोगों ने ये कहना शुरू किया, जब ये बात राइज हो गई कि उर्दू सिर्फ मुसलमानों की ज़बान है। ऐसा नहीं है, उर्दू को एक में सबका खून जिगर शामिल है, और वो हमारे गैर मुस्लिम भाई बहनों की खिदमत भी कम नहीं। अगर पंडित दयाशंकर नसीम न होते, नवल किशोर न होते, महाराजा सरकिशन प्रसाद हैदराबाद में न होते, तो आज उर्दू कहाँ होती। हमारा जितना अदबी क्लासिकल अदबी सरमाया है, चाहे अरबी में हो, चाहे फारसी में हो, चाहे उर्दू में हो, सबको इन बुजुर्गों ने महफूज कर दिया। पंडित मुंशी नवल किशोर की जितनी तारीफ की जाए वो कम है। इस तरीके से मतलब जो है ये बहुत ज़रूरी है। और उर्दू का हुस्न जो है वो क्लासिकल ज़बान में मुज़मिर है। अगरचे हालात हाज़रा पर भी जो है ये वक्त है कि हम जो लिखते हैं, जो दिल पे गुजरती है रकम करते रहेंगे, लेकिन बहरहाल जो उर्दू का तगज़ुल है, जो हुस्न है, वो उसी में पोशीदा है। इसलिए जो है इस तरफ हम चाहते हैं कि हमारे रफ़ाकार और इस तहरीक के लोग भी तवज्जो दिलाएं, ताकि वो लोग जो अपने बच्चों को पब्लिक स्कूलों में पढ़ाते हैं, जो वक्त हम ज़रूरत है, जाहिर सी बात है ये ज़रूरत है और आला तालीम के लिए, लेकिन ख़ास तौर से अपनी मादरी ज़बान की तरफ भी तवज्जो हो और लोग बच्चों को अपनी ज़बान पढ़ा सकें, ताकि कम से कम अगर कुछ नहीं कर सकते तो वो रस्मुल ख़त से ही वाकिफ़ हो जाएं। मैंने आप लोगों का बहुत वक्त ले लिया और मुझे वक्त का अंदाज़ा भी नहीं है कि कितना वक्त हो गया, और वरना अगर मुझे इस बात की अगर निशानदेही करे वक्त हो गया तो मैं इस सिलसिले को ये ख़त्म करूं। और मैंने अपना मंजूम एक तारीफ लिखा है, जाते जाते मैं चाहता हूं वो मंजूम तारीफ अपना जो है वो जो है सुना दूं। इससे भी जो है जो बात तृष्णा रह गई है वो भी शायद ना मुकम्मल हो जाए। पूछते हैं मुझसे वो मेरा तारीफ क्या कहूँ, पूछते हैं मुझसे वो मेरा तारीफ क्या कहूँ, मेरे वालिद बर्क़ से और मैं हूँ बर्क़ी आदमी। मेरे वालिद बर्क़ से और मैं हूँ बर्क़ी आदमी। शहर आज़मगढ़ है यूं तो मेरा आबाई वतन, शहर आज़मगढ़ है यूं तो मेरा आबाई वतन। खींच लाई शहर दिल्ली में ज़बान फ़ारसी, खींच लाई शहर दिल्ली में ज़बान फ़ारसी। रेडियो के फ़ारसी शोबे तो हूँ अब मुंसलिक, ज़ौफ़गन है बर्क़ से बर्क़ी के फ़न की रोशनी, ज़ौफ़गन है बर्क़ से बर्क़ी के फ़न की रोशनी। उर्दू की वेबसाइटों पर करता हूँ अर्ज़ हुनर, उर्दू की वेबसाइटों पर करता हूँ अर्ज़ हुनर। मेरा फितरी मशगला है चूँकि असली आगही, मेरा फितरी मशगला है चूँकि असली आगही। मेरी ख़ुए बेनियाज़ी है मुझे बेहद अजीज़, मेरी ख़ुए बेनियाज़ी है मुझे बेहद अजीज़। मेरे अदबी ज़ौक़ की मज़हर मेरी शायरी, मेरे अदबी ज़ौक़ की मज़हर मेरी शायरी। होता मैं भी गर ज़बान साफ़ तो सब जानते हूँ, मुकामी सतह पर अब तक शिकार बेरुखी ये मेरा दर्द दिल है। यूं तो हूँ अरबाब दानिश में सभी से रुशनास, यूं तो हूँ अरबाब दानिश में सभी से रुशनास। मुझको शायद वो समझते हैं अभी तक मुब्तदी है फसील शहर से बाहर हज़ारों क़र्ज़दां, इसमें आप हजरात भी शामिल हैं और ख़ास तौर से तहरीके बक़ाए उर्दू के अरकान। फसील शहर से बाहर हज़ारों क़र्ज़दां, बाइसे ज़हनी सुकून है उनसे मेरी दोस्ती। मेरे वालिद का तसर्रुफ़ है मेरा अर्ज़ हुनर, मेरे वालिद का तसर्रुफ़ है मेरा अर्ज़ हुनर। उनके फ़िक्र फ़न की है मेरे सुखन में ताज़गी, जुमला असनाफ़ सुखन से यूं तो है मुझको लगाव, जुमला असनाफ़ सुखन से यूं तो है मुझको लगाव। है ये याद रफ़्तगां वजह नशात मानवी, है याद रफ़्तगां वजह नशात मानवी। पहले मौज़ूआती था अर्ज़ हुनर का दायरा, पहले
मौजुआती था अर्ज हुनर का दायरा, मेरी गजलों में भी है जिससे तसलसल आज भी, मेरी गजलों में भी है जिससे तसलसल आज भी। पहले मजमूए के मेरे नाम है रूह सुखन, पहले मजमूए का मेरे नाम है रूह सुखन, कर रहा हूँ नज़र ये मजमुआ मैं अहबाब की, शहर आदम बैठा बरकी यूं थी मेरी ज़ातगाह, शहर आदम बैठा यूं तो मेरी है, शहर आदम बैठा बरकी यूं थी मेरी ज़ातगाह, शहर दिल्ली में बसर करता हूँ अम्ब जिंदगी, शहर दिल्ली में बसर करता हूँ अम्ब जिंदगी। मैं असनाए गुफ्तगू में रेख्ता का जिक्र करना भूल गया, पर पंडित मुंशी नवल किशोर के बाद रेख्ता उर्दू की जो खिदमत अंजाम दे रही है वो अजहर में शम्स है। और ये इस बात का ये अलमिया है कि हम बातें तो करते हैं लेकिन अमली तौर से कुछ का इक़दाम नहीं करते। ये हमारी कोई पोर्टल जो है जो मिली तौर नहीं है, कोई जो है मतलब जो है वेबसाइट नहीं है, कोई नेशनल लेवल का कोई उर्दू में अखबार नहीं है। सहारा है तो सहारा ग्रुप का है, इनकलाब है तो दैनिक जागरण का है? हम फख्र करते हैं। और क्या हमारे पास दौलत की कमी है, क्या हमारे पास सरमाए की कमी है? इस तरफ हमारे कौम के वो अफराद जो सरवतमंद हैं, जो कुछ कर सकते हैं, वो कुछ नहीं करते। और नतीजे के तौर पर संजीव शराफ जो काम कर रहे हैं रेख्ता के जरिए, उन्होंने कितनी अदबी सरमाया को लाइब्रेरिया उन्होंने जो है महफूज कर दी रेख्ता पर जो है। और ये काम जो है जो हमें करना चाहिए था, ये हमारे लिए डूब मरने की बात है। और लोग नुक्ताचीनी हर बात पे करते हैं, तरह तरह की जो है कमियां निकालते हैं। ठीक है, अगर आपके अंदर है तो आप कीजिए इस काम को। जो है रेख्ता ने जो खिदमत अंजाम दी है मतलब जो है वो क्या कम है मतलब जो है? तो क्या ये उनका फर्ज था पर संजीव शराफ का या मुंशी नवल किशोर का कि इस काम को अंजाम देते? दिल रोता है इन सब चीजों से जो है। और लोग जो है इस तरफ क्यों नहीं तवज्जो करते थे? हमारा इस पुराशोक दौर में अगर हमारा कोई पोर्टल होता, हमारा कोई आलमी सतह का अखबार होता, तो कम से कम हम अपनी बात को लोगों तक पहुंचा सकते थे कि हम किस दौर से गुजर रहे हैं। लोगों पर हम जो है मतलब जो है मुनसिर हैं, जो है लोग जो है हमारा काम कर रहे हैं। जो है इससे पहले ईटीवी उर्दू था जो है, जो शायद अंबानी ने खरीद लिया जो है, वो सब जो है क्या हम ये काम नहीं कर सकते? जो है मैं आमतौर से मुश्तिल बहुत कम होता हूँ जो है, लेकिन आज मुझे बेहद गुस्सा आ रहा है मतलब जो है कि काश जो है किसी के कान में मेरी बात ये पड़ जाए और काश जो लोग होश के ना खुल लें तो कम से कम, ताकि हमारी आइंदा नस्लें भी जो है याद करें कि कोई था जिसने हमारे लिए कुछ काम किया। हम कब तक दूसरे लोगों के दस्तनगर बने रहेंगे? जो मैं यहीं पर चाहता हूँ कि सिलसिला मैं जज्बाती हो गया। अगर मेरी कोई बात किसी को नागवार खातिर हुई हो तो बराह करम मुझे माफ फरमाएं, लेकिन मैंने जो अपना दर्द दिल था वो बयान कर दिया। आप बताइए कि रेख्ता की जो खिदमत है, आपकी एक गजल उर्दू में रस्मुल खत में आपको मिल जाएगी, हिंदी रस्मुल खत में मिल जाएगी, रोमन में मिल जाएगी, लाइब्रेरियां जो है वहाँ पड़ी हुई हैं, और लोग जो है उस पर तरह तरह के जो है दुष्नाम तराजियां करते हैं। जो है ठीक है, अब आप भी कीजिए, अब उससे बेहतर अगर कर सकते हो तो आप कीजिए मतलब जो है, लेकिन टांग किसी क्यों खींचते हैं आप? जो मैं गैर अदबी ज़बान इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैं इसके लिए माफी चाहता हूँ जो है। और ये आपने मुझे ये प्लेटफॉर्म मुहैया किया जिस पर मैं अपने तअस्सुरात का इज़हार कर सका और अपने अशार भी आपको सुना सका। और हो सकता है कुछ लोगों ने खातिर हुआ हो, और मैंने शायद ज़्यादा वक्त ले लिया, मुझे इसका एहसास नहीं है। अगर आप चाहें तो यहीं पर इस सिलसिले को खत्म कर सकते हैं, लेकिन ये अदबी सिलसिला बेहद दिल नशीन और दिल नवाज है और इसको जारी साई रहना चाहिए। और जितनी भी तारीफ की जाए इस तहरीक की, और हमारे मुंतहा फिक्र भी गैर मामूली खिदमत अंजाम दे रहे हैं। हमारे जुल्फ़िकार नकवी भाई भी जो है नजर आ रहे हैं, डॉक्टर मुश्ताक अहमद वानी के हमरा जो है, मैं इनका भी शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने हर कदम पे मेरी पذیرائی की। मैं जिस ज़माने में मैंने जम्मू का सफ़र किया और वहाँ मेरे मेज़बान अमीन बंजारा साहब थे जो है,
تو وہاں یہ بھی تھے، انہوں نے بھی میری خاطر خواہ پذیرائی کی، میری کتاب کی رونمائی ہوئی اور عالمی طور پر اس کی تشہیر کی گئی۔ جموں کشمیر میں کوئی بھی اخبار ایسا نہیں تھا جس میں وہ خبر شائع نہ ہوئی ہو۔ اس میں امین بنجارہ صاحب اور میں محبی ڈاکٹر مشتاق ودمانی پیش تھے، میں ان کا سیم قدر سے پاسدار ہوں۔ وہی میری شناسائی جو ہے ذوالفقار نقوی بھائی سے ہوئی تھی، اور وہ بھی جو ہے معمولی خدمت انجام دے رہے ہیں، میں سب کا شکر گزار ہوں۔ کوئی صاحب ہیں وقت کم سے کم اندازہ ہو جائے کہ کتنا وقت ہوا؟ میرے پاس جو ہے وقت کا اندازہ نہیں ہوا جی۔ اور خاص طور سے میں نے یاد رفتگاہ پر اتنا لکھا ہے کہ اگر وہ کتابی شکل میں آ جائے کم سے کم 500-600 صفحے سے زیادہ کی کتاب ہو جائے گی، ایک منظوم تذکرہ ہو جائے گا، اور کوئی صاحب بھی اس پر کام کر سکتے ہیں۔ میرے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا کہ میری ہارڈ ڈسک کریش ہو گئی، میں قلم برداشتہ لکھتا ہوں اور میری کوئی بیاد نہیں ہے، لکھ کے کمپیوٹر میں سرچ کر دیتا ہوں، ہارڈ ڈسک کریش ہوئی اور میرا بیشتر سرمایہ جو 5-6 ہزار نظموں و غزلوں پر مشتمل تھا، اس کا مجھے علم بھی نہیں تھا۔ فیس بک نے مجھے بتایا کہ جو ہے آپ کی جو ہے تحریر جو ہے اب تک جو ہے وہ فیس بک پہ 6,000 سے زیادہ ہے، مطلب تب مجھے پتا چلا کہ میں اتنا لکھ چکا ہوں، تو وہ سب ضائع ہو گیا۔ اب میں فیس بک میموری سے جو کچھ ہے وہ اکٹھا کرتا رہتا ہوں، روزانہ کچھ نہ کچھ جو ہے میرے پاس وہ تمام چیزیں ان پیج میں تھیں، اگر سیٹ کر کے اس کو اگر چاہتے تو جو اس کو شائع کر سکتے تھے، مجھے نئے سرے سے اس کو ٹائپ کرنا پڑے گا جو ہے۔ کچھ چیزیں ہیں، 100-150 تو نظمیں اب بھی ہیں، اور میں نے گلزار دہلی بھی نظم لکھی تھی، وہ یہاں نہیں سنائی میں نے، مشتاق مصطفیٰ حسین نے بھی لکھی تھی جو ہے، اور اتنے لوگوں میں لکھا۔ اب میں سمجھ لوں کہ ولی سے لے کے آج تک جو ہے، اور شاید ہی کوئی بچا ہو برصغیر کا جو ہے ابن صفی ویسے شاعر میں نے لکھا، ان کی غزلوں پہ کئی تدمینیں لکھی، ابن صفی میں نے بہت کچھ لکھا جو ہے۔ ابن صفی کی خدمات پہ جو ہے ناقابل تلافی ہے، ناقابل کیا کہیں اس کو، تو توصیف سے بالاتر ہیں کہ ابن صفی نے گھر گھر پہنچایا اردو کو جو ہے۔ اردو ان کی اتنا زیادہ 1 گھنٹہ 13 منٹ ہو گیا۔ اب اس سلسلے کو یہی جو ہے ختم کر دیا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا جو ہے۔ میں بہت بول گیا جو ہے، اس لیے بولنے کا ہی موقع ملتا نہیں جو ہے۔ آج آپ نے ایک پلیٹ فارم مہیا کیا تو میں اس کے لیے جو ہے تو میں شکریہ کے ساتھ اب چاہتا ہوں کہ اس سلسلے کو یہی ختم کر دیا جائے۔ والسلام۔ بہت بہت شکریہ تمام احباب کا، خاص طور سے عرفان بھائی، ذوالفقار نقوی بھائی، ڈاکٹر مشتاق ودمانی صاحب کا، اور دیگر تمام احباب جنہوں نے پذیرائی کی اور جنہوں نے بگوش ہوش اس پروگرام کو سنا۔ میں چاہتا ہوں کہ اس پروگرام کو یوٹیوب پر بھی جو اگر سب کر دیا جائے تو زیادہ لوگ مستفید ہو سکتے ہیں، اور اس میں کوئی اگر ناشائستہ باتیں کر گیا ہوں اور تو اس کو آپ حذف سے کر سکتے ہیں، براہ کرم اس کو جو ہے ڈیلیٹ کر دیجیے گا، اگر ایڈٹ کر سکتے ہوں دیکھیے، ہو سکتا ہے اثناء گفتگو میں کوئی سی بات زبان سے نکل گئی ہو جو کہ لوگوں کو ناگوار خاطر ہو۔ اس لیے میں واقعی کبھی میں مقرر نہیں ہوں، آج تک میں نے کبھی کوئی تقریر نہیں کی، کچھ کہا نہیں، میں اس طرح سے جو ہے، اور میں منظوم تاثراتی لکھتا رہتا ہوں، اور میرے لیے جو ہے یہ زیادہ آسان ہوتا ہے۔ آپ تمام حضرات اتنی دیر تک جو ہے 1 گھنٹہ 13 منٹ تک جو ہے میری خواہ فرسائی سنتے رہے اور اس کو برداشت کیا، اس کے لیے میں سویں قلب سے آپ تمام حضرات کے ساتھ گزار ہوں۔